आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और आज दास्तान के सिलसिले में लेक्चर के साथ हाज़िर हुआ हूँ। दास्तान पे लेक्चर की फरमाइश मेरे कुछ अज़ीज़ दोस्तों ने भी की, जिनमें डॉक्टर अब्दुल रशीद नई दिल्ली के प्रोफेसर रिटायर्ड और उर्दू के बड़े मुहक्किक और लुग़त शनास दास्तान शनास भी, उनकी फरमाइश थी। और मेरे बहुत मोहतरम दोस्त डॉक्टर आसर अजमल, उनकी भी फरमाइश थी कि मैं दास्तान पे लेक्चर रिकॉर्ड कराऊं। दास्तान पे लेक्चर रिकॉर्ड कराने का मेरा पहले से प्रोग्राम था और मैं कुछ वजाहत ये करना चाहता हूँ कि दास्तान पे लेक्चर मैंने जो सोचे हैं वो 10 के करीब लेक्चर होंगे, जिनमें पूरी दास्तान और दास्तानी अदब का एक सरसरी तारुफ सा होगा। और दास्तान क्या है इसके बारे में चूँकि बहुत सी चीज़ें मुतफर्रक हैं और वाज़ेह नहीं हैं, इसलिए दास्तान की माहियत पे ज़्यादा लेक्चर होंगे। और फिर फ़ारसी दास्तान के आलमी अदब में दास्तान किस तरह वजूद में आई, फिर फ़ारसी ख़ास तौर पर जो हमारी उर्दू दास्तान की बुनियादों को फ़ारसी की है, तो फ़ारसी रवायत पे एक लेक्चर होगा। फिर उर्दू दास्तान में जो दास्तान अमीर हमज़ा है, दोस्तान ख़याल है और इसके अलावा छोटी छोटी और दास्तानें हैं, उन पे भी लेक्चर होंगे। तो मैं आगाज़ करता हूँ। सब पहले दास्तान से आपके ज़हनों को शनासाई देने के लिए मैं सबसे पहले ये बताना चाहूँगा, काफ़ी दिलचस्प अशार दास्तान के हवाले से सुने होंगे। मैं आगाज़ ऐसे चंद अशार से करना चाहूँगा ताकि आपके जहन में एक तसव्वुर आ जाए कि दास्तान का तसव्वुर हमारे आम तौर पे हमारे जहन में क्या है। अल्लामा इकबाल का मशहूर शेर है, न समझोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तां तक भी ना होगी दास्तानों में। मशहूर शेर है और आपने कई बार सुना होगा। इसके बाद एक शेर है मशहूर शायर सिमाब अकबर आबादी का बहुत मशहूर शेर है। कहानी मेरी रुदारे जहाँ मालूम होती है, जो सुनता है उसी की दास्तां मालूम होती है। फिर हमारे ही दौर के एक और बड़े शायर, मशहूर शायर गुलजार का शेर है, कल का हर वाकया तुम्हारा था, आज की दास्तां हमारी है। और भी शेर हैं मेरे पास लिखे हुए हैं, लेकिन मैं मौके की मुनासबत से पेश करूँगा, ये सिर्फ दास्तान के तारुफ के लिए। इन अशार को सुनने के बाद एक चीज़ बड़ी वाज़ेह होती है कि हमारे जहनों में दास्तान का तसव्वुर क्या है। मैं यहाँ फ़िलहाल बतौर सिर्फ दास्तान की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि जो दास्तान का एक ख़याल है, तसव्वुर है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। तो हमारे यहाँ आम तौर पे इन शेरों से भी पता चलता है और आम तौर पे यही समझा जाता है कि बहुत तवील किस्सा कहानी अपनी रुदात बयान करना, उसको दास्तान कहते हैं। तो दास्तान में तवालत का अंसर वो मौजूद है। अब दिलचस्प बात यह है कि दास्तान बतौर सिंफ की जो शेरियात हैं, जो लाजमी अज्जा हैं, उनमें तवालत एक लाजमी जुज़ है। इस पे हम बाद में बात करेंगे जब हम दास्तान की शेरियात पे बात करेंगे। फ़िलहाल हम चलते हैं कि दास्तान कैसे वजूद में आई। एक सरसरी सा हम जायज़ा लेते हैं इसके। तो देखिए, दास्तान की पहली मंजिल है कहानी, और कहानी से हम सब का राब्ता और वास्ता बहुत शुरू से है, अज़ल से है। उस वक्त से है जब इंसान ने बोलना सीखा था। माहिरीन का भी यही ख्याल है, और एक आप तख़य्युल के घोड़े दौड़ाएं तो आपको यही मालूम होगा, जब इंसान ने इजहार और बयान पर कुदरत हासिल की और अपने माफ़ी ज़मीर को दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश की, तो आम रोज़मर्रा के मामलात के मतलब गुफ्तगू के अलावा जो चीज़ सबसे पहले उसने दूसरों तक पहुंचाई वो कहानी थी, और जो दूसरों से सुनी वो भी कहानी थी। कहानी से इंसान की फितरी वाबस्तगी और फितरी दिलबस्तगी शुरू से है और आज तक वो मौजूद है।
کہانی سننے کے شوق میں ہم سب کام بھول جاتے تھے اور اس گھڑی کا انتظار کرتے تھے سارا دن گزارنے کے بعد جب کہانی سننے کو مل رہی تھی۔ تو انسانی دلچسپی کا ایک محور کہانی ہے۔ کہانی اور جہتوں سے بھی انسان کی زندگی میں بڑے دخیل ہے، ان معنوں میں کہ پرانے دور میں بے شمار چیزیں ایسی تھیں جن سے انسان ڈرتا تھا، اندیکھی چیزیں جو اس کے لیے جو سمجھتا تھا کہ مجھے نقصان پہنچا سکتی ہیں، ان سے بھی وہ ڈرتا تھا اور انہیں جادو یا غیر مرئی چیزیں، محفوظ الفطر چیزوں کا نام دے دیتا تھا، کہ چونکہ یہ سب چیزیں جو اسے ڈراتی تھیں، اس کے لیے زندگی کو مشکل بناتی تھیں، وہ ان چیزوں سے بچنا چاہتا تھا اور ان پہ فتح حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اس لیے کہانیاں بھی وہ اچھی لگتی تھیں جن میں زبردست سے زبردست عفریت یا زبردست سے زبردست دیو اس کو ہیرو زیر کر لیتا ہے، اور یہ صرف قصوں اور داستانوں میں ہی ممکن تھا۔ تو کہانی پہلی منزل ہے۔ جب یہ ابھی ادبی صنف کے طور پر وجود پذیر نہیں ہوئی تھی، تب کہانی کہنے کا فن وجود میں نہیں آیا تھا، بلکہ انسان ایک دوسرے کے ساتھ دلچسپی کے عنصر سے کہانیاں بیان کرتے تھے۔ وہ میں اس وقت تاریخ میں نہیں جاؤں گا، وہ تاریخ بہت لمبا موضوع ہے کہ کہانی کی تاریخ کیا ہے۔ وہ انسان کے بولنے سے لے کر لکھنے کے درمیان جتنا عرصہ گزرا ہے، اس میں پتھر کے سلیبوں پہ، غاروں پہ اور نقش و نگار کے ذریعے وہ اپنا مافی ضمیر بیان کرتا تھا۔ وہ ابن حنیف صاحب کی کتاب ہے مصر کا قدیم ادب، اس میں بہت چیزیں ہیں، اور بھی بہت سی کتابیں ہیں۔ گیان چند کی کتاب ہے، اس میں آپ کو چیزیں ملیں گی۔ سہیل بخاری کی کتاب ہے، پھر یہ شمس الرحمن فاروقی صاحب کی کتاب ہے، ان میں سب چیزیں مل جاتی ہیں۔ تو ہم کہانی سے آگے چلتے ہیں۔ میں کہانی کا صرف وہ زاویہ نظر واضح کرنے کی کوشش کر رہا ہوں جو بالآخر ڈر سے ڈرتے داستان تک پہنچا۔ پہلی منزل تھی کہانی، کہانی کا وجود، کہانی کا پیدا ہونا اور پھر اس کا آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے مقبول ہوتے جانا، ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے، تیسرے سے چوتھے تک۔ دوسری منزل تھی جب کہانی اپنی ضرورت اور اہمیت کے باعث ایک ادبی صنف کے طور پر وجود میں آئی۔ یہ بھی بہت پرانی بات ہے۔ جو پہلی منزل کی کہانیاں ہیں وہ سینہ بہ سینہ چلتی رہی ہیں، وہ تحریر میں نہیں آئیں۔ ایسی بہت سی کہانیاں اور قصے آپ نے بچپن میں بھی سنے ہوں گے، ہم نے بھی سنے ہیں، وہ سینہ بہ سینہ چلتے رہے ہیں۔ تو جب کہانی ترقی کر کے ایک صنف کی شکل میں آئی تو پھر اس میں کچھ اصول اور ضوابط، شعریات وہ طے کی گئیں۔ ایک پلاٹ ہونا چاہیے، کہانی کا ایک تسلسل ہونا چاہیے، اور فضا ہونی چاہیے، اور کہانی کی بنیاد کس طرح کی ہونی چاہیے، کردار کیسے ہونے چاہیے، الفاظ اور سلوک کیسا ہونا چاہیے، جملہ سازی کیسی ہونی چاہیے، اور دلچسپی کا عنصر اس میں پیدا کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ یہ سب چیزیں، یہ دوسری منزل ہے کہانی کی جب صنف کے طور پر یہ وجود میں آئی ہے۔ تیسری منزل اس کی وہ ہے جب یہ ترقی یافتہ صورت میں ہمارے سامنے آئی، پھر ایک کہانی سے کئی اصناف آگے نکلیں، جن میں کہانی سے بڑھ کے پھر حکایت بھی آئی، کہانی کا حصہ ہے، پھر تنصیب بھی آئی، پھر قصہ آیا، پھر داستان آئی، پھر ناول بھی آیا، افسانہ بھی آیا، اس طرح کی ڈرامہ بھی آیا۔ یہ ساری اصناف کہانی سے نکلی ہیں۔ تیسری منزل میں بہت سی اصناف کہانی سے وجود پذیر ہوئیں۔ تو چوتھی منزل وہ ہے جو داستان جب اس سے وجود پذیر ہوئی۔ کہانی سے چھوٹی چھوٹی کہانی بہت چھوٹی ہوتی، میں تو پتہ ہے طویل ہوگی، ہم اس کو طویل کہانی آج کل کہا جاتا ہے، وہ افسانے کے معنوں میں ہے، لیکن طویل کہانی کا تصور کلاسک کی فکشن میں اس طرح نہیں تھا، وہ قصہ کہلاتا تھا۔ تو قصے کی کچھ شرائط بھی ہیں، وہ میں داستان پہ جب ہم مکمل کر لیں گے تو پھر میں قصے کی طرف بھی آؤں گا، اور قصے کی تعریف اور اس کی شعریات اور وہ چیزیں بھی بیان کروں گا۔ تو کہانی سے قصے کی صورت میں کہانی ڈھلی، اور پھر قصے سے داستان کی صورت میں وہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں، بلکہ یہ حقیقت ہے کہ کہانی اور داستان کے درمیانی کڑی قصہ ہے۔ قصے کی ترقی یافتہ صورت یا اس کی
طویل صورت کچھ خصوصیات کے اضافے کے ساتھ وہ داستان ہے۔ یہاں تک میں نے مختصر طور پر آپ کو بتایا ہے، میں چونکہ پورا لیکچر نہیں دے رہا ہوں، کوئی 1 گھنٹے کا یا 1.5 گھنٹے کا، اس لیے اختصار کے ساتھ آپ کو چیزیں بتائی ہیں۔ یہ کتابیں میرے سامنے رکھی ہیں، آپ مزید مطالعے کے لیے ان سے رجوع کرنا چاہیے اور ضرور کریں۔ اب ہم آگے چلتے ہیں۔ یہ کہانی کی 2 قسمیں بڑی عام ہیں۔ ایک کہانی وہ جو حقیقی زندگی سے تعلق رکھتی ہے، یعنی اس کے کردار، واقعات، اس کے ماحول، اس کے ارد گرد کی جتنی بھی اس کی چیزیں بنت ہے، منظرنامہ ہے، وہ سب ہماری حقیقی زندگی سے تعلق رکھتا ہے۔ اس میں واقعات کا تسلسل بھی اسی طرح سے ہوتا ہے، واقعات کا وقوع پذیر ہونا بھی اسی صورتحال میں ہوتا ہے جو ہماری زندگی میں عام طور پہ پیش آتا ہے۔ اب دوسری ہے تخیلاتی کہانی۔ تخیلاتی کہانی کیا ہے؟ اس میں پوری کوشش کی جاتی ہے کہ ایسی چیزیں ہوں، ایسی کہانی ہو، ایسے کردار ہوں، ایسے اعمال ہوں، ایسی فضا ہو، ایسا منظرنامہ ہو جس کا ہماری زندگی سے تعلق کم سے کم ہو یا بالکل نہ ہو۔ تو قصہ ان دونوں کے بین آتا ہے۔ آپ نے باغ و بہار کے بارے میں یہ تنقیدیں پڑھی ہوں گی کہ اس میں ہمیں ناول کے نقوش نظر آتے ہیں۔ خانہ عجائب میں بھی یہ چیز ہم نے پڑھی ہے، لیکن کسی داستان کے بارے میں آپ نے آج تک نہیں سنا ہوگا، نہ پڑھا ہوگا کہ اس میں ہمیں ناول یا افسانے کی طویل افسانے کی ٹکڑے ہمیں ملتے ہیں، اس لیے کہ داستان مکمل طور پر تخیلاتی ہے، قصہ بھی تخیلاتی ہے، لیکن اس میں کچھ اجزاء ہمیں بعض قصوں میں مل جاتے ہیں جو ناول یا افسانے سے متعلق ہوتے ہیں، جو حقیقی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں، ان سے قریب ہوتے ہیں۔ داستان مکمل طور پر تخیلاتی ہوتی ہے۔ میں تخیلاتی کہانیوں کی بات کر رہا تھا، داستان پہ ہم پہلے پہنچ گئے۔ وہ ایک ہوتی ہے حقیقت نگاری، یعنی ایسی کہانی جس میں حقیقت بیان کی گئی ہے، ہمارے ارد گرد کی حقیقت جو ہم مشاہدہ کر سکتے ہیں، اپنی قصوں سے، 5 حصیات سے مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک ہے تخیلاتی کہانی ہمارے ارد گرد کی نہیں ہوتی، ہم اس کی دنیا سے واقف نہیں ہوتے، ہم اس کہانی کے منظرنامے سے اور اس کی فضا سے واقف نہیں ہوتے، تو وہ کہانی ہمیں انسان کو زیادہ پسند ہوتی ہے، زیادہ پسند کی جاتی ہے۔ اس کی بعض وجوہات ماہرین نے بیان کی ہیں۔ انسان اپنی روزمرہ زندگی میں مسائل کا شکار ہوتا ہے، ظاہر آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں کہ ہماری روزمرہ زندگی میں مسائل زیادہ ہیں اور وسائل کم ہیں، اور خوشیاں کم ہیں اور دکھ زیادہ ہیں۔ تو جب ہم روزانہ کی زندگی میں ان دکھوں سے اور مسائل سے واسطہ پڑتا ہے، اور وہ کہانی بھی پھر ہم وہی پڑھیں گے تو اس سے ہم لطف نہیں لے سکتے۔ اور ادب کا یا کہانی کا پہلا مقصد، بلکہ واحد مقصد، لطف لینا ہے، تلذذ حاصل کرنا ہے، اور کچھ دیر کے لیے اپنے آپ کو اس ماحول سے باہر نکالنا ہے جو ہم سارا دن گزار کے آتے ہیں۔ روزانہ زندگی کے مسائل اور پریشانیوں سے نکالنے کے لیے وہ ہے ہماری تخیلاتی کہانی۔ تخیلاتی کہانی اسی لیے شروع سے ہمیں پسند ہے۔ دیووں، پریوں کی کہانیاں، جنوں کی کہانیاں بچوں کو وہی پسند ہوتی ہیں، اور بڑوں کو بھی وہی پسند ہوتی ہیں۔ آپ نے قدیم دور میں بھی دیکھا ہوگا، ہم نے اپنے جوانی تک کے زمانے میں دیکھی ہیں، پتلی تماشے دیکھے ہیں، اور داستانوں کی محفلیں تو آج سے 60-70 سال پہلے تک برپا ہوتی رہی ہیں، اور لوگ ان میں بڑی خوش دلی سے اور بڑی دلچسپی سے شرکت کرتے تھے، جو اس بات کی نشاندہی ہے کہ وہ جو طلسماتی اور تخیلاتی کہانیاں ہیں ان میں انسان کی دلچسپی حقیقی کہانیوں سے زیادہ ہے۔ یہ جو تخیلاتی کہانی ہے، داستان اور قصے کا تعلق اس سے ہے۔ جو حقیقی کہانی ہے وہ ہم بعد میں ناول اور افسانے کی صورت میں ہمارے سامنے آئی۔ جدید دور میں دیکھ لیں آپ، جب کہتے ہیں داستان کا زوال آیا، ہم زوال تو نہیں کہتے اس کو، داستانوں کا دور گزر گیا، کیونکہ اس میں تفصیل سے بات تو بعد میں ہوگی۔ ایک نقطہ میں بیان کر دیتا ہوں کہ جتنی داستان کی ایک لازمی صنف طوالت ہے، اور اس کو پڑھنے کے لیے فرصت چاہیے ہو، جو آج کل عنقا ہے، جو آج اپنی انتہا پر پہنچ چکی ہے۔ 69-70 تک داستانیں چھپتی رہی ہیں، شائع ہوتی رہی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ داستانیں بالکل ختم ہو گئی۔ 1969 تک داستانوں کے شائع ہونے کی ہمارے پاس شواہد موجود ہیں،
आज से समझ लें कोई 55 साल पहले तक। तो दास्तानें छपती रही हैं, लेकिन उनके पढ़ने का रुझान कम होता गया, जिसकी वजह से उनकी जगह पे नावल और अफसाने ने ले ली, क्योंकि वो मुख्तसर होते हैं। लेकिन इस नावल और अफसाने के दौर में भी हमें बाज़ ऐसी असनाफ मिलती हैं, ऐसी चीज़ें मिलती हैं जो दास्तानों का निमो बदल साबित हुई हैं। जैसे साइंस फिक्शन है, तो मगरिब में भी और हमारे यहाँ भी साइंस फिक्शन बहुत पसंद किया गया और बहुत मशहूर मारूफ हुआ, और आज तक पसंद किया जाता है। बहुत मुश्किल है लिखना, क्यों? तख़य्युलाती है। फिर उसके बाद पुरस्रार कहानियाँ, जिन्हें हम डरावनी कहानियाँ कहते हैं, पुरस्रार कहानियाँ, वो भी तख़य्युलाती कहानियाँ होती हैं। अब हम ज़रा आगे चलते हैं। इंसान की तबीयत शुरू से नई चीज़ों को दरियाफ्त करने, उनसे हज़ उठाने, उनसे लुत्फ़ लेने और उनकी तफ्तीश और तहकीक करने की रही है। तो माफ़ाकुल फ़ितरत चीज़ें जो तख़य्युलाती कहानियाँ, दास्तानें हैं, किस्से हैं, उनमें जिन, परियां, देव, तिलिस्म और ये सब चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे लिए नई हैं, कारी के लिए नई होती हैं, तो उनमें उसकी दिलचस्पी बरकरार रहती है। ये बात किस्से में कहानी की कोई ज़्यादा अहमियत नहीं होती। और दास्तान में भी कहानी की अहमियत होती तो है, लेकिन उतनी नहीं होती जितनी जादुई फ़ज़ा, करिश्माती किरदारों और करिश्माती मनाज़िर और तफ़सीलात की होती है। कहानी थोड़ी पीछे चली जाती है किस्से में और दास्तान में, और ये चीज़ें मफ़ाकुल फ़ितरत चीज़ें ये अपनी सल्लुक कायम कर देती है। आगे चलते हैं ज़रा हम, और दास्तान की शेरियात पे आने से पहले ज़रा हम लुग़वी एतबार से दास्तान के मतलब देख लेते हैं। इनमें मतलब मैं साथ साथ कुछ शेर भी पढ़ूँ, आपको बताऊँगा। उर्दू की लगात में जो कुछ मौजूद है वो सारा कराची में जो उर्दू लुग़त बोर्ड की लुग़त है, उर्दू लुग़त तारीख़ी तरतीब से, उसमें आ चुका है। तो मैं उसी में से दास्तान से मुतल्लिक जो इंदराजात हैं मैं वो बयान करता हूँ और थोड़ी सी वजाहत करता हूँ। तो पहले हम देखते हैं कि लुग़त में दास्तान के तो इसके मानी जो वहाँ बयान किए गए हैं वो मुतअद्दिद हैं। मैं आपको बयान करता हूँ। जो हम आमतौर पे जानते हैं मानी, वो है किस्सा, कहानी, वाक़या। इन मानों में दास्तान का लफ्ज़ का इस्तेमाल होता है। देखिए, एक शेर मैं आपको बताता हूँ। जॉन एरिया का शेर है, बहुत अच्छा शेर है, मशहूर शेर है। हम के हैं तेरी दास्तां यकसर, हम तेरी दास्तां के थे ही नहीं। दूसरा है सरगुज़श्त। शमसुल अमन फारूकी साहब ने इसकी वजाहत कर दी है कि सरगुज़श्त का मतलब क्या है। सरगुज़श्त का मतलब तो है ज़िंदगी की कहानी, ज़िंदगी के वाक़यात। उन्होंने कहा है कि किसी किरदार के साथ पेश आने वाले वाक़यात का मरबूत सिलसिला। बहुत अच्छी तारीफ़ है की है, बहुत जामे तारीफ़ है। दोबारा मैं आपको सुना देता हूँ। किसी किरदार के साथ पेश आने वाले वाक़यात का मरबूत सिलसिला, इसको कहते हैं सरगुज़श्त। तो सरगुज़श्त के मानों में भी दास्तान इस्तेमाल होती है, और मेरा ख्याल है कि दास्तान सबसे ज़्यादा इन्हीं मानों में इस्तेमाल की है। मैं चंद शेर आपको सुनाता हूँ। मिर्ज़ा ज़ाकिर हुसैन कदलीबाश साकिब लखनवी बहुत मशहूर शायर थे। उनका बहुत मशहूर शेर है, आप लोगों ने बहुत सुना होगा। बड़े शौक़ से सुन रहा था ज़माना, हम ही सो गए दास्तां कहते कहते। इस शेर के बारे में थोड़ी सी वजाहत मैं कर दूं कि ज़माना का लफ्ज़ पहले आम तौर पे लाया जाता है, लेकिन वो गलत है। जो दुरुस्त मतन है वो यही है, बड़े शौक़ से सुन रहा था ज़माना, हम ही सो गए दास्तां कहते कहते। अहमद फराज का शेर आपको सुनाता हूँ इस पे। मुझे भी शौक़ न था दास्तां सुनाने का, फराज उसने भी पूछा था हाल वैसे ही। मशहूर शेर है उनका, और आपने यकीनन सुना होगा इससे पहले। सलीम कौसर का एक शेर इसी मानी का, सरगुज़श्त का है। तुझे दुश्मनों की खबर न थी, मुझे दोस्तों का पता नहीं, तेरी दास्तां कोई और थी, मेरा वाक़या कोई और है। अब अगले मानी पे चलते हैं। तीसरा मानी जो इसका दिया गया है वो है गैर ज़रूरी तौर पर फैला कर की जाने वाली बातें। बड़ा तवील किस्सा। आम तौर पे जो बातचीत में दास्तान से जो मानी लेते हैं वो यही है। हम कहते हैं क्या दास्तान छेड़ दी तुमने, इसका मतलब होता है क्या तवील किस्सा छेड़ दिया भाई,
غیر ضروری طور پر بڑھا کے بیان کر رہے ہو، مختصر بات کرو۔ یہ بھی امیر بنائی کا شعر سنیں ذرا اس پہ۔ میں قصہ گو نہیں کہ مجھے کہ کہے جاؤں داستاں، میں قصہ گو نہیں کہ کہے جاؤں داستاں، دل سے جو تو سنے تو کچھ اے دل ربا کہوں۔ یہ امیر بنائی کا شعر ہے۔ اسی میں علامہ اقبال کا ایک شعر سن لیں، مشہور شعر ہے ان کا، آپ لوگوں نے ایک دفعہ سنا ہوگا۔ ذرا سی بات تھی اندیشہ عجم نے اسے بڑھا دیا ہے فقط زیب داستاں کے لیے، مشہور شعر ہے۔ چوتھا جو اس کا مطلب لغت نے بتایا ہے وہ ہے چرچا، ذکر، شہرت۔ وہ یہ معنی بھی استعمال ہوتے ہیں، زبان دانوں نے، مصنفین نے اپنے تحریروں میں استعمال کیا ہے۔ اور اس میں بھی ایک علامہ اقبال کا شعر سن لیں، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو، تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ یہ چرچا اور شہرت کے معنوں میں آیا ہے، مشہور شعر ہے علامہ اقبال کا۔ اچھا، دو مطلب ایسے ہیں اس کے جو عام طور پہ لوگوں کو نہیں پتہ ہے یا عام عوام کو نہیں پتہ، وہ کم استعمال ہوئے ہیں۔ ایک تو ہے موسیقی کی اصطلاح کے طور پہ وہ 5 ضرب کی تال جو نکارے پر لگائی جاتی ہے، اس سے بجائی جاتی ہے، اس کو بھی داستان کہتے ہیں۔ اور ایک استور اور استورہ، ان کو بھی داستان کہا جاتا ہے۔ اچھا، یہ تو ہے عام داستان کے صرف معنی۔ اب داستان سے ہم نے آپ نے تراکیب اور کچھ محاورے بھی سنے ہوں گے یقیناً، وہ دلچسپی کے لیے میں ذرا ان کو بھی بتاتا جاؤں تاکہ آپ کے ذہن میں داستان کا عمومی تصور بھی واضح ہوتا جائے۔ پہلے ترکیب کو دیکھ لیتے ہیں، ترکیبیں کیا کیا بنائی ہیں ہم نے۔ تو داستان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ سننے سنانے کی چیز ہے، داستان لکھنے اور پڑھنے کی چیز نہیں ہے۔ تو 200 سال تک ہندوستان میں، بلکہ 200 سال سے زیادہ تک داستان سنائی جاتی رہی ہے اور سنی جاتی رہی ہے۔ سب سے پہلے اسے رامپور میں اردو کی حد تک میں بات کر رہا ہوں، اگر فارسی کی کریں تو 18ویں صدی میں، یعنی اورنگزیب کی وفات کے بعد جو دور آیا ہے مغلیہ لیٹر مغلس کا، اس دور میں خاصی داستانیں ہندوستان میں بھی لکھی گئیں اور ایران میں بھی لکھی گئی زیادہ تر۔ اردو میں داستان نگاری لکھنے کا جو سلسلہ ہے وہ رامپور میں شروع ہوا۔ میں اشک والی داستان کو شامل نہیں کر رہا، وہ مختصر داستان ہے، داستان میر حمزہ، طویل داستانوں کی بات ہو رہی ہے۔ وہ رامپور میں شروع ہوا 1840 کے کچھ بعد، اور لکھنؤ میں 1880 میں شروع ہوا نول کشور کریس سے، وہ لکھنے کی حد تک۔ تو پھر ہمارے ہاں 2 تصور رائج ہو گئے کہ داستان سننے سنانے کی چیز بھی ہے اور لکھنے پڑھنے کی چیز بھی ہے۔ ان دونوں حوالوں سے پھر ترکیبیں بنائی گئیں۔ پہلے ہم جو سننے سنانے والی چیز ہے اس پہ میں آتا ہوں، آپ نے بہت سنا ہوگا۔ تو 3-4 ہم نے ترکیبیں بنائی ہیں جو ایک ہی معنوں میں ہیں: داستان خواں، داستان سرا، داستان تراز، داستان گو۔ یہ سب کن معنوں میں ہے؟ داستان سنانے والا۔ اچھا، اب ان کی متعدی حالت جو ہے، داستان خوانی، داستان سرائی، داستان ترازی، داستان گوئی، تو یہ متعدی حالت ہے ان کی۔ تاریہ بھی کہتے ہیں اس کو۔ تاریہ کیا ہے؟ فعل لازم ہے۔ جو فعل ہوتے ہیں اس کے 2 قسمیں ہوتی ہیں، ایک فعل لازم ہوتا ہے۔ فعل لازم وہ ہوتا ہے جو ایک فقرے میں جملہ بنایا جائے تو اسے صرف فاعل کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی کام کرنے والے کی، جیسے اس نے سنایا، اس نے کہا۔ لیکن متعدی وہ ہوتا ہے جس میں مفعول کی ضرورت بھی ہوتی ہے، فاعل کے ساتھ مفعول کی ضرورت بھی ہوتی ہے۔ اس نے داستان سنائی۔ اب یہاں سنائی جو ہے وہ متعدی کے معنوں میں ہے، سنانا اور سنائی۔ اس نے داستان خوانی کی، تو یہ متعدی کی صورت ہے۔ تو لازم کے طور پہ داستان خواں، داستان سرا، داستان تراز، داستان گو، اور اس کی متعدی حالت جو ہے وہ بھی موجود ہے۔ اچھا، اب لکھنے کے معنوں میں 2 اور ترکیبیں ہیں جو لکھنے کے معنوں میں ہیں: داستان نگار، داستان نویس۔ کسی طرح سے ان کی متعدی حالت ہو گئی داستان نگاری، داستان نویسی۔ آگے کچھ ایسی ترکیب جو آپ روزمرہ زندگی میں سنتے ہیں، بعض مصنفین نے اپنی کتابوں کے نام بھی رکھے ہیں، ایسے داستان حیات ہے، داستان دل ہے،
दास्तान इश्क है, दास्तान गम है, दास्तान दर दास्तान है। अच्छा, इसके अलावा कुछ ऐसी तरह की भी हैं जो उर्दू लुगत में लिखे मौजूद नहीं मिलती हैं, जैसे दास्तान हसरत बहुत मशहूर है। तो मैं ज़रा एक शेर भी आपको सुना देता हूँ इसका। सैफुद्दीन साहब का बड़ा मशहूर शेर है, आप लोगों ने यकीनन सुना होगा। मेरी दास्तान हसरत को सुना सुनाते रोए, तेरे आजमाने वाले मुझे आजमाते रोए। तो दास्तान हसरत का अंदाज उसमें नहीं था। फिर ज़ेब दास्तां है, इसका भी एक मशहूर शेर है, वो मैं आपको वो भी सुन लीजिए ज़रा शेर। मुस्तफ़ा खान शेफ्ता गालिब के दोस्त थे और तस्का निगार थे, बहुत मशहूर शायर थे। दिल्ली के खास तावन में उन पर भी जालिम ढाए गए अंग्रेज़ों की तरफ से। उनका शेर है, बहुत मशहूर शेर है उनका। फसाने अपनी मोहब्बत के सच हैं, पर कुछ कुछ बढ़ा भी देते हैं हम ज़ेब दास्तां के लिए। ज़ेब दास्तां की इस्तिलाह भी लुग़त में मौजूद नहीं थी। इसके अलावा जब ये दास्तानों पर तनकीद का सिलसिला शुरू हुआ तो फिर कुछ इस्तिलाहात उसमें भी आए हैं, दास्तानी अहद, दास्तानी किरदार, दास्तानी माहौल, दास्तानी सज़ा। उसके अलावा और भी तरकीबें मिल जाएंगी जो दास्तान के हवाले से हैं। और अब हम चलते हैं आगे कि इसके मुहावरे, दास्तान पे मुहावरे हैं। मुहावरे के बारे में मैं तालिब इल्मों के थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि ऐसा जुमला, छोटा सा जुमला जो फेल पर ख़त्म होता हो और वो उसमें जो बुनियादी अल्फाज हैं वो अपने लुग़वी मतलब, असल मतलब की बजाय मुस्तआर लिए हुए मतलब में इस्तेमाल किए जाएं, उसको जुमला कहते हैं। तो ज़रा जुमले देखिए, और इनमें भी चूँकि जुमले में फ़ेल आता है तो इनमें फ़ेल लाज़िम और फ़ेल मुतअद्दी मौजूद हैं। वो दास्तान उड़ाना, दास्तान उड़ाना किन मानों में है? किस्सा या कहानी बयान करना, दास्तान गोई करना, होना, दोनों मानों में है। और दास्तान उड़ना इसका मुतअद्दी है। तो फिर दास्तान छेड़ना, किस्सा कहानी बयान करने का आगाज़ करना, शुरू करना, वो इसका मुतअद्दी है दास्तान छिड़ना। अब इसका शेर सुन लें, बड़ा अच्छा शेर है, जोश का शेर है, अच्छा शेर है। खुददारियों की तूने ही छेड़ी है दास्तां, खुददारियों की तूने ही छेड़ी है दास्तां, तेरी ही बादे सुबह से महका है बूस्तां। अच्छा, इसका दूसरा मतलब भी लिखा हुआ है लुग़त में। एक तो मैंने बताया आपको कि कहानी किस्सा बयान करने का आगाज़ करना, शुरू करना। दूसरा है कि तवील गुफ्तगू शुरू कर देना, लंबी चौड़ी बातें शुरू कर देना जो ख़त्म होने में ही ना आए, उसको भी कहते हैं दास्तान छेड़ना। अच्छा, तीसरा है दास्तान सुनाना, दास्तान सुनना, ये भी है, इसका मुतअद्दी है। तो शेर सुन लीजिए ज़रा, अहमद फराद का शेर सुन लीजिए, वो पहले भी सुनाया आपको, इस मौके पे मैं दोबारा सुना देता हूँ। मुझे भी शौक़ न था दास्तान सुनाने का, फराज उसने भी पूछा था हाल वैसे ही। आगे है जी दास्तान में टुकड़ा लगाना, ये आप लोगों ने मुहावरा ज़रा कम सुना होगा, या टुकड़ा देना भी कहते हैं इसको, टुकड़ा देना भी। इन किस्से में किस्सा और कहानी में कहानी बयान करना है, किस्सा दर किस्सा, कहानी दर कहानी, कहानी से कहानी निकलती है, दास्तान से किस्से से किस्सा निकलता है, उसको कहते हैं। दाग का शेर है, सुनिए ज़रा, बड़ा मज़ेदार शेर है। सुना दे किस्सा खां उनको मेरा हाल, सुना दे किस्सा खां उनको मेरा हाल, लगा दे ये भी टुकड़ा दास्तां में। वाह। और इसका दूसरा मतलब है जो आप बयान किया गया, एक तो ये है कि सुनाना शुरू करना, किस्सा, किस्सा दर किस्सा, किस्से से किस्सा निकाल के। और दूसरा ज़रा मिलता जुलता है इससे मतलब, लेकिन थोड़ा सा मुख्तलिफ है, वो ये है कि किसी वाक़े को, किसी चीज़ को, किसी सिफ़्त को बढ़ा चढ़ा कर बयान करना, तो उसको भी कहते हैं कि दास्तान में टुकड़ा लगा जो है, टुकड़ा लगाया है। अच्छा, अब कुछ मुहावरे मैंने ऐसे नोट किए हैं जो शेरों में तो मौजूद हैं लेकिन लुग़त में मौजूद नहीं हैं, इस लुग़त की बात कर रहा हूँ। जैसे दास्तान कहना, तो किस्सा कहानी कहना, आ, उसको कहते हैं दास्तान कहना। इसके शेर एक देख लें, मैं आपको एक शेर सुना दिया पहले मैंने, साकिब लखनवी का, बड़े शौक़ से सुन रहा था ज़माना हम ही सो गए दास्तान कहते कहते। तो दूसरा शेर सुन लें जो सबा अकबर आबादी का है। ज़िंदगी भर के शिकवे गिले थे, बहुत वक्त इतना कहाँ था कि दोहराते हम, तवील बहर में है।
ایک ہچکی میں کہہ ڈالی سب داستاں ہم نے، قصے کو یوں مختصر کر لیا۔ اچھا، ایک اور میں نے ڈھونڈا تلاش کیا تو ایک اور محاورہ مجھے مل گیا جو لغت میں موجود نہیں ہے، وہ ہے داستان ختم ہونا۔ تو داستان ختم ہونا، زندگی کی کہانی ختم ہو جانا، زندگی کا اختتام ہو جانا۔ اور اس پہ بھی ایک شعر جون ایلیا کا ہے، بڑا اچھا شعر ہے، مشہور شعر ہے۔ داستان ختم ہونے والی ہے، تم میری آخری محبت ہو۔ اور دوسرا شعر میں نے اس میں ایک جو نقل کیا ہے وہ ہے کمار برا بنکوی کا۔ یہ فلمی شاعر بھی تھے اور ویسے بھی اچھے شاعر تھے، کمار بارہ بنکوی۔ سلامی آخر ہے اہل انجمن کو، کمار اب ختم اپنی داستان ہے۔ میرا خیال ہے کہ آج کے لیکچر کے لیے اتنی تفصیل کافی ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ کافی طویل لیکچر ہو گیا ہے، اور نئی بات شروع کرنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ بھی اتنا لمبا ہی لیکچر ہو۔ تو آج کا پہلا لیکچر صرف داستان کے تعارف پہ تھا کہ داستان ہے کیا، ہاں ہمارے ذہنوں میں اس کا، عام لوگوں کے ذہنوں میں تصور کیا ہے۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ لیکچر جو میرا داستان کے بارے میں، اس کے عمومی تعارف کے بارے میں، صرف تعارف میں عمومی تعارف اس کے بارے میں ہے، اس کے بارے میں اپنی رائے آپ دیں گے تاکہ میں اگلے پروگراموں میں آپ دوستوں کے لیے اس کو مزید اس بہتر کر سکوں۔ آپ کی سماعت کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔